आज के प्रोग्राम में हम यूक्रेन की जंग को डिस्कस करेंगे। पहला पहलू कि इस जंग की वजह से पाकिस्तान को डायरेक्टली क्या नुकसान उठाना पड़ा है, कि यूक्रेन में होने वाली ऑनगोइंग जंग की वजह से दुनिया पे, रीजन पे और इकोनॉमीज पे मुख्तलिफ ममालिक की क्या असरात आए हैं। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली, चैनल और प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। आज के प्रोग्राम में हम यूक्रेन की जंग को डिस्कस करेंगे। पहला पहलू कि इस जंग की वजह से पाकिस्तान को डायरेक्टली क्या नुकसान उठाना पड़ा है, जी हाँ। और दूसरा पहलू कि यूक्रेन में होने वाली ऑनगोइंग जंग की वजह से दुनिया पे, रीजन पे और इकोनॉमीज पे मुख्तलिफ ममालिक की क्या असरात आए हैं। और तीसरा पहलू कि ट्रम्प की ऐसी कौन सी स्ट्रैटेजी है जिसके तहत वो समझते हैं कि वो इस जंग पे फुल स्टॉप लगा देंगे। ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान यूक्रेन से व्हीट मंगवाता रहा है जंग से पहले। 39% गंदम पाकिस्तान यूक्रेन से मंगवाता था, लेकिन सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा बाले, ग्रेन, सीड्स, कॉर्न और मुख्तलिफ अशिया हम उधर से मंगवाते रहे हैं। जब जंग की वजह से ये सप्लाई लाइन डिसरप्ट हुई है तो जाहिर है हमें ये अशिया इस्तेमाल तो करनी है। जब हम दूसरे ममालिक से लेते हैं तो उन ममालिक में वो हमारे जो टर्म्स चल रहे थे एक यूक्रेन के साथ वो नहीं है, तो वो रेट्स हमें नहीं मिल सकते जो हमको यूक्रेन से मिलते थे। लेकिन ये नहीं है कि हम खाली यूक्रेन से माल इंपोर्ट कर रहे थे। हमारा 28% पॉलिएस्टर स्टेपल फाइबर जो है, जो हम बनाते हैं, वो यूक्रेन हमसे इंपोर्ट करता था लेकर। यानी इस जंग की वजह से 28% हमारी प्रोडक्शन का स्टेपल फाइबर प्रोड्यूस जो होता था वो मार्केट हमारे हाथ से चली गई। सिर्फ यही नहीं, T-80UD टैंक्स जो पाकिस्तान ने यूक्रेन से 1996 में खरीदे थे, उसकी अब ओवरहॉलिंग का वक्त आ चुका था जब जंग छिड़ी है। तो इस वजह से उसकी ओवरहॉलिंग भी नहीं हो पाई उन टैंक्स की। और जाहिर है जिस तरह आपके घर की गाड़ी होती है, अगर उसमें कोई मेंटेनेंस का मामला है या आपने तेल बदलना है या कोई भी मामला है, तो अगर आप नहीं करेंगे तो गाड़ी उतने अच्छे से तो नहीं चलेगी। इसी तरीके से अगर आप टैंक्स को नहीं लुक आफ्टर करेंगे, जैसे आपके पास जो लोग वेपन्स रखते हैं, अगर आप उसकी ऑयलिंग सही नहीं करेंगे, उसको लुक आफ्टर सही नहीं करेंगे, तो वक्त पे वो आपका साथ नहीं देगा ना हथियार, ये गाड़ी कहीं रुक जाएगी। तो ये हर मशीनरी के साथ ऐसा ही मामला है। चीज़ें जब महंगी हमको लेनी पड़ी हैं पाकिस्तान को, ख़ुसूसन में यूक्रेन की जंग के बाद, उनसे लेने वाली अशिया जो हम नहीं अब ले पा सकते, उसके बैकग्राउंड में बात कर रही हूँ। तो उसमें हमें मसला क्या दरपेश आया है? हमें मसला ये दरपेश आया है कि अगर हम वो चीज़ लोकल प्रोड्यूस कुछ करना चाहें तो बिजली की रेट्स, पेट्रोल के रेट्स वगैरह वगैरह, इन तमाम मामलात को लेकर रेट्स बहुत ज़्यादा हैं चीज़ों के, और हमारे लिए बड़ा डिफ़िकल्ट है कि हम ये सब प्रोड्यूस कर पाएँ। लोगों की कॉस्ट, ख़रीद की ताकत बहुत कम हो गई है। तो महंगी चीज़ अगर हम मंगवाएंगे या प्रोड्यूस करेंगे तो उनके लिए ख़रीदना बड़ा डिफ़िकल्ट है। इसकी वजह से जॉब क्रिएशन भी, जॉब्स भी गई हैं लोगों की। अब अगर 28% स्टेपल फाइबर की मार्केट आपकी हाथ से निकल गई है, प्रोडक्शन लेस हो गई है, तो उसमें लोगों की नौकरियां भी तो गई होंगी ना। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा कि बाकी जो मामलात हैं दुनिया में,
ادھر کیا چل رہا ہے اس پرابلم کو لے کے. جو اکنامک ایفیکٹس ہیں یوکرین کے اور رشیا کے درمیان، اس نے گلوبل ٹریڈ کو افیکٹ کیا ہے. دیکھیے، یوکرین کے بارے میں کہا جاتا تھا دیٹ اٹ از دا بریڈ باسکٹ آف یورپ. سب کو وہ کھانا دیتا ہے، سب کو اپنی اگائی ہوئی چیزیں مہیا کرتا ہے. تو اس میں جو ممالک جو رشیا اور یوکرین سے سامان لیتے تھے، چیزیں لیتے تھے، وہ بڑی بری طرح ہٹ ہوئے ہیں. میں آپ کو ایک جگہ کا نام لے کے اگزامپل دے سکتی ہوں. ہائیتی میں رپورٹڈلی جو فیول کی قیمت ہے وہ اس سال جب یوکرین سے لیتے تھے اس سے کمپیئر کریں تو تگنی ہو گئی ہے، 3 times فار دا سیم کوانٹٹی اینڈ دا سیم کوالٹی. آپ اگر جو بہت ہی پسے ہوئے ممالک ہیں، یمن، ایتھوپیا، صومالیہ، ادھر انتہائی فوڈ سٹریس سچویشن وہ فیس کر رہے ہیں. کاسٹ وہ بہت بڑھ چکی ہیں چیزوں کی، اور سپلائیز بہت زیادہ ریڈیوسڈ ہے. تو سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ہوتا ہے نا، کہ اگر چیز کم ہے، خریدار زیادہ ہے، تو دکاندار منہ بولے ریٹ پہ بیچ بھی سکتا ہے اور لوگ اس کو لیں گے بھی. اس کے علاوہ جہاں تک تعلق ہے کہ ٹرمپ کیا اسٹریٹجی لے کے چل رہے ہیں، انہوں نے کہا ضرور ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یوکرین کی جنگ کو فل سٹاپ لگایا جائے، لیکن انہوں نے کوئی اسٹریٹجی پہ بات نہیں کی یا شیئر نہیں کی. ہو سکتا ہے جب وہ افیکٹولی ہینڈنگ اوور اور ٹیکنگ اوور ختم ہوگی اس وقت وہ بات کریں کچھ یا اپنی اسٹریٹجی شیئر کریں. لیکن ابھی بھی انہوں نے رشیا کے پریزیڈنٹ پیوٹن سے بات کری ہے فون پر، اور انہیں یوکرین کی کنفلکٹ کے حوالے سے ارج کیا کہ آپ معاملے کو اور ایسکیلیٹ مت کریے، کیونکہ انہوں نے اس بات کا بھی حوالہ دیا کہ امریکہ کی فورسز آن گراؤنڈ یورپ میں موجود ہیں. ایک طرح سے وہی جو میں نے آپ کو پروگرام میں پچھلے کہا تھا چینل پہ اپنے، کہ وہ ہی بلیوز ان ڈپلومیسی تھرو اسٹرینتھ، کہ ہاتھ مڑوڑ کے زور لگا کر اپنی بات منوانی. تو انہوں نے جھلکی دے دی کہ بھائی ورنہ ہم تو بیٹھے ہوئے ہیں نا وہاں پہلے سے. اچھا، لیکن در حقیقت آن گراؤنڈ رشیا ایڈوانس کر رہا ہے یوکرین کا جو ویسٹرن کرسک کا ریجن ہے اس سے. اصل میں وہ اسٹرینتھن کرنا چاہ رہے ہیں، جو کنسولیڈیٹ کرنا چاہ رہے ہیں اپنا کنٹرول جو ڈونبس انڈسٹریل ریجن پر ہے. اس کی وجہ سے وہ ارد گرد کے بھی جو علاقے ہیں اس کو اپنے ہاتھ میں لے کے اور مضبوط کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ انڈسٹریل ریجن رشیا ہی کے ہاتھ میں رہے. جو اکنامک ایفیکٹس ہیں، جو کنفلکٹس ہیں، وہ یوکرین اور رشیا سے بہت آگے کی باتیں. میں نے جو چند ممالک کے بارے میں آپ کا ذکر کیا جس میں پاکستان بھی شامل ہے کہ ہم کس طریقے سے سفر کر رہے ہیں، تو ایک چیز تو بہت واضح ہے، اور وہ چیز کیا ہے؟ وہ چیز یہ ہے کہ جو گلوبل انٹر کنیکٹڈنس ہے مختلف کنٹریز کی اکانومیز کے درمیان، اگر ایک کو دھکا لگتا ہے یا مسئلہ ہوتا ہے تو اس کا نیگیٹو کیسکیڈنگ افیکٹ باقی ممالک پہ آتا ہے جہاں پہ ان کے ٹریڈ کے معاملات چل رہے ہوں. وہ معاملہ لوکل بھی اگر کوئی لڑائی جھگڑے ہوں، لوکل بھی علاقے میں جنگ ہو یا کوئی بدامنی کی صورت حالات ہو، ٹسل ہو، پاور گیم ہو، تب بھی اس کا اثر دوسری اکانومیز پہ آتا ہے. یہ وہ وقت چلا گیا ہے کہ جب میرے گھر جو ہو رہا ہے تو میرا پڑوسی متاثر نہیں ہوگا. اب متاثر ہوگا، بلکہ 10 ادھر 10 ادھر 10 آگے اور 10 پیچھے کے متاثر ہونے والے ہیں. لہذا ان ٹرمپ کا جو پوٹینشیل اپروچ ہونی چاہیے اس معاملے کو ہینڈل کرنے کے لیے کہ ڈپلومیٹکلی بھی رشیا کے اوپر پریشر ڈالا جائے اور پاسبلی جو افیکٹڈ علاقے ہیں ان کو ایڈ پرووائڈ کریں جب تک اس کا کوئی حتمی نتیجہ وہ نہ نکال پائیں.
خواتین و حضرات، یہ ایک بہت بڑی آن گوئنگ ٹریجڈی ہے جو جب غازہ پہ اٹیک ہوا تو یوکرین وینٹ ان دا سب ٹیکسٹ. ہمیں اس ملک کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ٹرمپ کو اس ملک کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور اگر وہ ادھر اور غازہ میں جنگ ختم کروانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ ان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی. خواتین و حضرات، اگلے پروگرام تک خدا حافظ.